بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ جاب سنٹر میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ کیسے ہیں دوستو آپ لوگ؟ دوستو آج اس ویڈیو میں میں آپ کو جو بتانے جا رہا ہوں، محکمہ سوشل ویلفیئر بیت المال پنجاب کے جو سالانہ ترقیاتی پروگرام کے تحت مختلف قسم کی اسامیاں ہیں جو قصر بہبود مظفر گڑھ میں، اور اس کے علاوہ جو مختلف قسم کے ریہیبلیٹیشن سنٹر ہیں، 25 جیل ہیں پنجاب کی مختلف، اس میں اور اس طرح جو مختلف قسم کے اسٹیبلشمنٹ ادارے ہیں لاہور کے اندر، ان کے ہاں جو بیت المال سوشل ویلفیئر بیت المال کے ادارے ہیں ان کے لیے یہ اسامیاں ہیں ٹوٹل، تو ان کی تفصیل آپ لوگ اس ویڈیو میں دیکھ پائیں گے۔ لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ تفصیل میں جانے سے پہلے آپ لوگ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور ساتھ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ چھوٹے سے گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ جاب کی نیوز اور اس کی فوری اپڈیٹ آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ تو چلتے ہیں دوستو ہم اپنی اس ویڈیو کی طرف۔ دوستو اس میں جو مختلف قسم کی اسامیاں ہیں ان کی تفصیل بتاتا ہوں میں آپ کو۔ پہلے نمبر پر اکاؤنٹنٹ کی اسامیاں ہیں، 16 گریڈ ہے اور ان کے لیے بی کام مانگا گیا تھا۔ کنڈیویژن 18 تھا، 25 سال ہے۔ اسسٹنٹ کے لیے جو اکاؤنٹ کا اسسٹنٹ ہے ان کا بھی 16 گریڈ ہے اور گریجویشن مانگا گیا ہے سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ، 18 تا 25 سال ایج لمٹ ہے۔ اسی طرح اسسٹنٹ کا جو ہے اس کے لیے بھی بی اے مانگا گیا ہے، 18 تا 25 سال ایج لمٹ ہے۔ پھر کمپیوٹر آپریٹر کی 11 اسامیاں ہیں، 14 گریڈ ہے، آئی سی ایس مانگا گیا ہے سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ، اور اس کے علاوہ ان کے 18 تا 25 سال ایج لمٹ ہے۔ ڈیٹا انٹری آپریٹر کی 36 اسامیاں ہیں، 12 گریڈ ہے، آئی سی ایس سیکنڈ ڈویژن یا ایف اے ایف اے سی مانگا گیا ہے سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ، اور ایک سال کا جو ڈپلوما ہوتا ہے وہ ہونا ضروری ہے، 18 تا 25 سال ایج لمٹ۔ اس کے بعد دوستو وارڈن کی 5 اسامیاں ہیں، 11 گریڈ ہے، بی اے مانگا گیا ہے یا اس کے برابر کوئی تعلیم، 18 تا 25 سال ایج لمٹ ہے۔ جونیئر کلرک کی 21 اسامیاں ہیں، ان کے لیے بھی انٹرمیڈیٹ مانگا گیا ہے سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ یا پھر اس کے ساتھ ٹائپنگ سپیڈ 25 الفاظ فی منٹ یہ مانگے گئے ہیں، اور 18 تا 25 سال اس کی بھی ایج لمٹ ہے۔ پھر ڈرائیور کی 13 اسامیاں ہیں، مڈل پاس مانگا گیا ہے، ایل ٹی وی یا ایچ ٹی وی لائسنس مانگا گیا ہے، 18 تا 25 سال اس کی ایج لمٹ ہے۔ اس کے بعد دوستو جو نائب قاصد کی 22 اسامیاں ہیں، خاندہ ہونا چاہیے، 18 تا 25 سال ایج لمٹ ہے۔ اٹینڈنٹ کی 17 اسامیاں ہیں، مڈل پاس مانگا گیا ہے، چوکی دار کی 2 اسامیاں ہیں، اور اس کے بعد خاک روب کی بھی 2 اسامیاں ہیں، ان کے لیے خاندہ مانگا گیا، 18 تا 30 سال ایج لمٹ ہے۔ مالک کے لیے بھی مڈل پاس ہونا چاہیے اور ان کی 18 تا 30 سال ایج لمٹ ہے۔ دوستو ان اسامیوں کے بعد اپلائی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جو اسامیاں ہیں جونیئر کلرک تک، یعنی نمبر شمار 1 سے لے کر 7 تک، ان کے لیے آپ نے 30 ستمبر 2019 تک آن لائن اپلائی کرنا ہے www.jobs.punjab.gov.pk، یہ ویب سائٹ میں نے ڈسکرپشن میں بھی دی ہوئی ہے، اس پر جا کر آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے۔ باقی جو اسامیاں ہیں یعنی گریڈ نمبر معاف کیجیے گا جو 8ویں شمار سے لے کر یعنی سیریل نمبر جو 8ویں ہے، ڈرائیور ہے، وہاں سے لے کر 13 مالی تک، آپ نے ان کے لیے سادہ کاغذ پر درخواست لکھنی ہے اور ان کے ساتھ جو ضروری کاغذات ہوتے ہیں ان کی تصدیق شدہ فوٹو کاپیاں لف کرنی ہیں۔ پھر ان کو آپ نے 30 ستمبر 2019 تک ڈائریکٹر ایڈمن ڈائریکٹریٹ جنرل سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال پنجاب، 41 ایمرس روڈ، ناز شملہ پہاڑی، لاہور، اس ایڈریس پر آپ لوگوں نے بھیج دینا ہے۔ تو دوستو یہ اسامیاں جو میں نے آپ کو پہلے بتا دی ہیں ان کی تفصیل اپنی طور پر پورے طور پر بتائی ہے، اگر اس کے باوجود بھی اگر کوئی اس کے اندر آپ لوگ کچھ سمجھ نہیں پائے تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ کریں، انشاءاللہ میں ان کا جواب دوں گا۔ بہرحال اس ویڈیو میں اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔